अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, ताज़ा गुंडा गर्दी की मिसाल। इस वक्त शहबाज गिल जनाब थाने पहुंच गया है और रंगे हाथों पकड़े गए। 2 MNA PTI के और 11 कारकुनान को अपने साथ थाने से छुड़वा के लेके भाग रहा है। और देखें वो कैसी गुफ्तगू कर रहा है, ये भी ज़रा देखें। और गालियां भी निकाल रहा है। ये PTI का वतीरा है। इसके बाद बात करते हैं, ये सुने। इमरान खान ने अपने अपार्टमेंट बनाए हैं, इमरान खान ने डॉन लीक्स की हैं, इमरान खान ने मेमोगेट किया है, इमरान खान ने जाके खटमंडो के अंदर ये अपने शहबाज गिल गिरफ्तार अरकान कौमी असम्बली को थाने से बाहर निकाल लाए। इमरान खान ने हिंदुस्तान में जाके जनरल से मुलाकात की है, इमरान खान ने पाकिस्तान को बेचा है, इमरान खान ने पाकिस्तान के इंटरेस्ट को बेचा है। क्या किया है जिसकी वजह से इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए यहाँ जमीर खरीदे जा रहे हैं, यहाँ दलाली की जा रही है। दलाली बताइए क्या दलाली होती है? जब आप कहते हैं जो वो फलां बंदा जो है वो प्रॉपर्टी का वो फलां चीज की बेच करता है, तो क्या उसको आप दलाल नहीं कहते उर्फे आम में यहाँ पर? तो जब आप दलाल कहेंगे पंजाबी में तो आपको उसे गाली लगती, लेकिन जो वो कर रहा है उसको आप कुछ नहीं कह रहे, उसके बारे में कोई बात नहीं कह रहे। तो चले मैं अपने अल्फाज वापस ले लेता हूँ। मैं ये भी कह देता हूँ कि मुझे लाइव टेलीविजन पे शायद, क्योंकि ये गुलाम हम अंग्रेज की सारे लोग हम गुलाम हैं, वही बात का एक और मेंबर ये सर जी, ये मुल्क में फसाद बर्पा करना चाहते हैं। मैं आपको बिल्कुल इनकी बता दूं, ये चूँकि हार चुके हैं, सबको पता है, दुनिया को पता है ये हार चुके हैं। और इस वक्त ये सीधी सीधी गुंडागर्दी करने पे आ गए हैं। अब ये शहबाज गिल इतने गंदे गंदे लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है आपके सामने ही, दलाल और ये है वो है। देखें उनको क्या क्या कह रहे हैं। ये इमरान खान की तरबियत है, कसम खुदा की ये इमरान खान की तरबियत है। इमरान खान ने इसको भेजा कि जा भाई बंदे बाहर काट के ले आ, क्योंकि इमरान कहता था पहले कि मैं अपने हाथों से फांसी दूंगा इनको, इनकी गर्दनें मेरे हाथों में आ गई हैं, ये बंदूक के निशाने पे है। तो बताएं फिर कारकुन वही प्यारा लगेगा ना जो इमरान खान की तर्जमानी करेगा। अभी ये आपको पता है कि ये आज का वाक़या जो हुआ है, पहले इन्होंने पार्लियामेंट लाजिस पे हमला किया और वहाँ पे उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की। वो हमला पुलिस के ज़रिए करवाया गया, ठीक है। हेलमेट उन्होंने पहने हुए थे। वहाँ पे मौलाना साहब के 2 अरकान गिरफ्तार हो गए, सारा कुछ हुआ। मौलाना ने काल की हड़ताल दी, उनने फ़ौरन जनाब उनको छोड़ दिया। और शेख रशीद ने कहा जी कि वो खुद थाने में बैठे हैं। हाय ओ मेरे अल्लाह, PTI के जो इसके मौलाना फजल रहमान के 2 अरकान थे, कहते हैं वो खुद नुमाइशी तौर पे थाने में बैठे हैं। मुझे वो एक शेर याद आ गया, कातिल की ये दलील मुनसिफ ने मान ली, कातिल की ये दलील मुनसिफ ने मान ली, मकतूल खुद गिरा था खंजर की नोक पर। ओए मेरे खुदाया, कहते हैं थाने में वो खुद ही जाके बैठ गए नुमाइशी तौर पे। अब खुद ही भागते गए और थाने में बैठ गए। हाय ओए शेख रशीदा, तेरे दिन तो गिने जा चुके हैं, लेकिन देख ले तेरे नाल की होने। अच्छा, पार्लियामेंट पे हमला हुआ, वहाँ से पार्लियामेंट के पीपल्स पार्टी के लोग और PTI के जो मुनहरिफ अरकान हैं वो जाके सिंध हाउस में मुंतकिल हो गए। कल इस वक्त सिंध हाउस में ये ऐलान हुआ कि यहाँ पे 24 के करीब अरकान बैठे हैं और उन्होंने ऐलान भी कर दिया कि हम ज़मीर के मुताबिक वोट देंगे। यानी कि पहले तो वो खामोश थे ना, बाद में उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम ज़मीर के मुताबिक वोट देंगे। तो आज वहाँ पे हमला हो गया, ये इत्तफाक है। पुलिस वहाँ बाहर खड़ी थी, ऐसे 10-12 लड़के थे सारे यार हमला करने वाले। उनके साथ 2 MNA आए थे, अताउल्ला नियाजी और फ़हीम, वो उनकी क़यादत कर रहे थे। 10-12 लड़के, आप वीडियो पे देख लें वीडियो में। कोई वहाँ इमरान का कोई हजूम नहीं था 10 लाख का, 10 लोग थे, 10 लाख नहीं थे। उन्होंने आके हमला किया, गेट तोड़ा और सारा कुछ किया। और अब उनको पकड़ के पुलिस ले गई और अब जनाब वो थाने में आया, गुंडा थाने में आया, शहबाज गिल गुंडा। और उनने जनाब उस थानेदार ने कहा, ओए बाहर काट, मैं आ गया बाहर। तो वो जिनके ऊपर दहशतगर्दी की दफ़ा लगनी थी,
جو MNA گرفتار ہو چکے تھے تھانے سے، وہ خود ہی ان کو چھڑوا کے تو وہ لے کے جا رہے ہیں، وہ دکھا رہے ہیں سارے، اور وہ لے کے جا رہے ہیں۔ ہاں دیکھیں کیسے کیسے یہ لوگ ہیں یار، خدا کی قسم۔ یہ انہوں نے آج سپریم کورٹ میں وکیلوں نے پٹیشن بھی دائر کر دی ہے کہ ڈی چوک کے اوپر ان کو الیکشن والے دن جلسے سے منع کیا جائے، PTI کو، کہ وہاں سے وہ جو فواد چودھری کا مشہور فکر ہے کہ 10 لاکھ لوگوں میں سے گزر کے جائے گا اور پھر وہاں سے واپس آئے گا۔ یہ غنڈہ گردی پہ اتر آئے ہیں۔ یہ میں آپ کو کئی دفعہ پہلے کہہ چکا ہوں کہ عمران نیازی کو جب وزارت عظمیٰ جاتے ہوئے نظر آئے گی نا تو یہ کہے گا کچھ بھی کر دو۔ یہ پاکستان کو جلانے کی بات تو یہ شیخ رشید پہلے ہی کر چکا ہے، سول نافرمانیاں، اور یہ تو آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ تو یہ پاکستان کے خلاف بھی ان کو کچھ کرنا پڑا، یہ سارے کریں گے۔ یہ خلاف ہی ہے، کیا ہے؟ ایک MNA محفوظ نہیں ہے، اپنے گھر میں بھی محفوظ نہیں ہے، اپنے بچوں کے ساتھ بھی محفوظ نہیں ہے، پارلیمنٹ لاجز میں بھی محفوظ نہیں ہے، وہاں قومی اسمبلی میں بھی محفوظ نہیں ہوگا، صوبائی اسمبلیوں میں بھی لوگ محفوظ نہیں ہیں۔ تو یہ غنڈہ گردی نہیں تو اور کیا ہے؟ کبھی پہلے اس طرح ہوئے؟ کبھی اس طرح پہلے ہوئے؟ وہ شہباز گل بھی اپنے منہ سے جو اس کے آ رہے ہیں نا مغلظات، وہ بکی جا رہے ہیں۔ میں ان کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب عمران خان تقریر کرے، شہباز گل، فواد چودھری، شیخ رشید، تو ٹی وی بند کر دیا کریں، بچوں کے اخلاق پہ برا اثر پڑتا ہے۔ بہرحال انہوں نے یہ طے کر لیا کہ اگر ہم نہیں ہیں نا تو پھر کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پھر جو مرضی ہو جائے، تباہی ہو جائے، یہ ہے وہ ہے۔ آخر میں عمران خان کو اگر میاں والی کی ایک تحصیل کا بھی عیسی خیال کا وزیر اعظم رہنا پڑا نا، یہ کہے گا یہ میاں والی تحصیل میرے پاس رہنے دو، باقی جو پاکستان لے کے جانا چاہتا ہے جاؤ، میرے نام کے ساتھ وزیر اعظم لگا رہنے دو۔ یہ اتنا گرا ہوا انسان ہے، ہر مشیر اور وزیر کو کہتے ہیں گالیاں دو۔ وہ کہتے ہیں جی آج میں 2 گالی دے کے آئوں، کہتے ہیں جی میں آج 4، کل 4 تم نے دے کے آنی ہے، پھر مجھے بتانی ہے۔ یہ تو اس کی بات ہے۔ اس کو اب کدھر گئے وہ ادارے جو اس کو، اگر وہ یہ اسمبلی کے اجلاس بھی نہ بلائے تو اس کو کوئی روکنے والا نہیں۔ جناب روکو صحیح، آج خورشید شاہ نے بھی کہہ دی ہے، اجاز صادق نے بھی کہہ دی ہے، جو بھی قومی اسمبلی کی اجلاس میں رکاوٹ ڈالے گا، اس میں آنے سے روکے گا، اس کو اجلاس کو سبوتاژ کرے گا، وہ آرٹیکل 6 کا مجرم ہوگا۔ یہ کہہ دیا آج انہوں نے، وہ آرٹیکل 6 کا مجرم ہوگا، آرٹیکل 6 کا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ آرٹیکل 6 وہی ہے جو پرویز مشرف پہ لگا ہوا ہے اور وہ بھاگا ہوا ہے، دبئی بھاگا ہوا ہے۔ یار ان کے اندر تو اخلاق نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ اب دیکھیں وہ شہباز گل جو ہے وہ بندے لے کے بھاگ گئے، اور تھانے میں کبھی ایسے ہوئے بھئی تم، وہ باقاعدہ گرفتار ہوئے ہیں، رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں، فوٹیج موجود ہے، 2 MNA موقع پہ ہیں، 11-12 سٹوڈنٹ ہیں، اور وہ گرفتار ہوئے ہیں، ان کے اوپر انہوں نے گیٹ توڑا ہے، گالیاں دی ہیں، سارا کچھ کیا ہے، پولیس کو دھکے مکے مار کے نکل گئے ہیں۔ تو یہ حالات ہیں۔ اور ان کے سندھ حکومت نے کہا ہے کہ یہ سندھ ہاؤس پہ حملہ نہیں ہوا، یہ سندھ پہ حملہ ہوا ہے، سندھ پہ۔ اور بلاول نے کہا ہے کہ ہم اس کا ری ایکشن آئے گا، دیکھ لینا۔ ری ایکشن ہمیشہ ڈبل ہوتا ہے۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دو۔ جو شخص آپ کو اینٹ مار رہا ہے تو اس کو آپ پھول پیش کریں، اس کو ڈبل اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے ہمیشہ۔ یہی چیز ہوتی ہے۔ اور اس وقت ابھی تک وہ ادھر بیٹھا ہے اور اپنے وہ بندوں کو چھڑوا کے بھگا کے لے کے جا رہا ہے اور گالم گلوچ کر رہا ہے۔ یہ میں آپ کو سنوا نہیں سکتا کیونکہ اس نے یہ گالیاں نکال رہا ہے، ادھر سے گالیاں نکال رہا ہے۔ یہ دیکھیں کل جو میں نے ایک MNA کو کچھ کہا تو شور مچ گیا، شہباز گل، اس نے گالی دی تھی نا، شہباز گل نے ٹی وی کے اوپر ہی گالی دی تھی، جو ابھی بھی دے رہا تھا۔ تو یہ جناب یہ دیکھیں، یہ بندے چھڑوانے کے لیے رنگے ہاتھوں آئے ہیں۔ اس کے اوپر بھی FIR کاٹو بھائی۔ اس کے شہباز گل کو بندے تھانے سے نکال کے لے جانے کے اوپر FIR بنتی ہے۔ کاٹ دو، سوچو نہیں، کاٹ دو۔ پیپلز پارٹی والوں، نون لیگ والوں، جو بھی سن رہے ہو، فوراً FIR کاٹ دو۔
FIR ہی بنتی ہے ان کے اوپر، سب کے اوپر FIR بنتی ہے، دہشت گردی کا پرچہ بھی کراؤ، ٹھیک ہے جی.